अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़िले कसूर की रिहाइश सबा रशीद मेरा नाम है और मेरा आज मुझ जैसे गरीबों के लिए पैगाम है। पैगाम ये है कि ये जो अमीर लोग होते हैं इनके पास सिक्योरिटी भी होती है, इनके पास लाइसेंस भी होता है, इनके पास हर चीज होती है। ये अपनी हिफाजत करने के लिए गार्ड भी लगा देते हैं, ये अपनी हिफाजत करने के लिए अपने तकिए के पास पिस्टल लेकर भी बैठे होते हैं। गरीब की आवाम कहाँ जाए? गरीब की आवाम कहाँ जाए? गरीब की आवाम ना तो उनके पास पिस्टल है, ना पिस्टल लेने के लिए पैसे हैं। ठीक है, सड़कें तो वो अपनी बेचारी बनवा नहीं सकते कि उनको चलना ही इनके लिए इतना मुश्किल हुआ पड़ा है कि वो चलना ही सीख ले, यही बहुत बड़ी बात है। ये जो बड़े बड़े आ जाते हैं अपने नवाज शरीफ लोग वोट लेने के लिए तुम लोग बहुत तेज हो, लेने के लिए जगह जगह जाके जुलूस कर देते हो, मुझे यहाँ से क्यों निकाला, मुझे यहाँ से क्यों निकाला। अरे बहन चोदो, तुम लोगों को निकालना, तुम लोगों को तो जुतियां मारनी चाहिए। गरीबों की बच्चियां लुट रही हैं, तुम लोगों के अंदर हया है, शर्म है, कोई गैरत नाम की चीज है? कहाँ गए तुम लोग बगैरत लोगों? सामने आओ। ये कहाँ है तुम्हारा नवाज शरीफ दल्ला बैचौत? ये कहाँ है तुम्हारी अदालत दल्ली बैचौत? कुत्ते नस्लो, तुम लोग को शर्म हया नहीं आती? तुम लोग गरीबों की बेटियों के साथ गलत करवाते हो, उनकी बेटियों के साथ गलत हो रहा है, देख रहे हो कि क्या कुछ उनके साथ हो रहा है। जो मर्जी लूट के ले जाए, जो मर्जी बीच दरवाजे के अंदर उठा के ले जाए, पुलिस वाले किन्नू खा रहे हैं, वो आगे से फैर मार रहे हैं। अब कुत्ते लोगों, तुम भी हम में से गरीब ही हो, तुम लोगों को पिस्टल दे दिया, तुम लोगों ने गरीबों के ऊपर पिस्टल चलाना शुरू कर दिया। लानत है तुम लोगों के ऊपर। मैं तुम लोगों के खिलाफ करवाऊंगी बच्चा, मैं तुम लोगों के खिलाफ उठूंगी। हम कौन उठेंगे तुम्हारे लिए? तुम सामने तो आओ एक बार, छुप छुप के मिल के आके अफसोस करके। ये जो हमारा शहबाज शरीफ है, छुप के आने का अफसोस करने का क्या फायदा? कुछ करते, उनकी हिमायत करते। ये पुलिस वालों ने क्या किया? 10,000 रुपए दे दो, अब हमने आपकी बच्ची को या बच्ची की लाश ढूंढनी है। लानत है तुम लोगों पे, लानत है तुम लोगों पे। डूब के मर जाओ, पाकिस्तान में रहते हुए तुम लोग गद्दार बन गए हो। ओए, आदम अलैहिस्सलाम हवा की औलाद में से हो के तुम लोग अपनी बहनों से, अपनी माँ बेटियों से ज्यादतियां कर रहे हो। डूब के मर जाओ, डूब के मर जाओ। ये जो बड़े लोग आराम की नींदें सोते हैं ना, हम गरीबों की वजह से सोते हैं। हम खुद उनको सुला रहे हैं और वो खुद सोते हैं। उनको ये नहीं पता अगर हम बदील हो जाए ना, इनका जीना हराम कर दे, जीना हराम। यहाँ पे बैठ के हम लाइव तो आ रहे हैं, सारी अपनी अपनी जगह पे लाइव आ रहा है, वो दिखा रहा है, कोई अपना गुस्सा दिखा रहा है, जैसे मैं भी दिखा रही हूँ। हम कुछ कर क्यों नहीं पा रहे? क्यों नहीं कर पा रहे? हम अपनी आवाम की वजह से कुछ नहीं कर पा रहे। अब वो जो ज़ैनब जिसके साथ जुल्म हुआ है, उसकी लाश तो कूड़े में पड़ी हुई दिखा दी, उसकी तकलीफें दिखाई किसी ने? उसकी सिसकियां दिखाई किसी ने? उसकी जो उसके साथ ज्यादती हुई है, उसको 5 दिन रखा गया है। पता नहीं वो 1 दिन जिंदा रही है, 2 दिन जिंदा रही है, 3 दिन जिंदा रही है। खुदा का खौफ है तुम लोगों में? अल्लाह पाक का खौफ है? इंसानियत तुम लोगों की कहाँ चली गई है? इस पाकिस्तान में कलमे की कतर कहाँ चली गई है? तुम लोग गरीबों की बेटियों के साथ जुल्म करते हो, क्यों करते हो? क्यों? हम लोग इंसान नहीं है? हमारी कलेजे में दिल नहीं है? या गरीबों को जीने का हक नहीं है? मुझे ये बताओ कि हम लोग जाए तो जाए कहाँ? मैं नवाज शरीफ को सरेआम कह रही हूँ, या तो गरीबों को पिस्टल दे, उनको लाइसेंस बना के दे, उनकी दीवारें जो नीचे उनको ऊंचा खड़ा करवा के दे, जगह जगह पे मदरसा रखवाए, जो माँ बाप थोड़ा सा आगे साथ छोड़ के उसको लेने भी आए, जगह जगह सहूलतें करवाई जाए, सड़कें ठीक करवाई जाए, उनको सहूलतें दी जाए। अगर वो नहीं कर सकते, फिर अपनी जो है ना, अपने आप के अंदर पेट्रोल छिड़क के ना आग लगा ले। ये नवाज शरीफ आग लगा ले, ये हुकूमत आग लगा ले अपने आप को, ये पाकिस्तान को ही आग लगा दो जिसमें बेटी की हिफाजत ही नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। लानत है ऐसे पाकिस्तान पे, लानत है हम जैसियों पे, जो हम लोग इस पाकिस्तान में अपने आप को महफूज समझते हैं और जुल्म जब हो जाता है तो उठ जाते हैं। यहाँ पे कोई किसी का जुल्म का साथी नहीं है। हर किसी को अपनी हिम्मत, अपनी जुर्रत, अपनी कुव्वत पे लड़ना पड़ेगा, अपनी कुव्वत पे सब कुछ करना पड़ेगा। ठीक है,
میں بھی ایک شریف خاندان کی بچی تھی, مجھے بھی کنجری بنایا گیا. یہ پاکستان کی قوم نے مجھے کنجری بنایا, میں شوق سے کنجری نہیں بنی تھی. مجھے بھی عزت دینے والے لوگ نہیں تھے. یہاں پہ کوئی رانے ٹکرے ہیں, کوئی سید ٹکرے ہیں, کوئی کیسے ٹکرے ہیں, لیکن ساری میں کیا کہوں, وہ مرد نہیں ہے, وہ مرد نہیں ہے, وہ مرد نہیں ہے جو عورت کی عزت نہ کر سکے. وہ مرد نہیں ہے, بس وہ شیطان ہے, شیطان شیطان. اور شیطان صرف جہنم میں جائے گا, اس کی ایک دن پکڑ ہوگی, اللہ تعالیٰ اس کو پکڑ کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کو دکھائے گا, پھر تم لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ عورت اللہ تعالیٰ نے جب مظلوم بنائی تھی, اس کو کمزور بنایا گیا تھا مرد کے بعد. کیوں بنایا گیا تھا؟ اس کی حفاظت کے لیے. مرد کے اوپر ذمہ داری لگائی گئی تھی کہ میں نے تجھے یہ بازو دیے نا, تو نے عورت کی حفاظت کرنی ہے, اس لیے بازو نہیں دیے تھے کہ تو ان کپڑوں کو نوچ نوچ کھا جائے. اوے خدا کا خوف کرو, اللہ کا خوف کرو, ایک دن قبر میں ہی جانا ہے, کچھ بھی نہیں یہاں رہ جانا, کچھ بھی نہیں یہاں رہ جانا. جب سکندر بھی مرا تھا نا, اس کے بھی دونوں ہاتھ خالی تھے, کچھ بھی نہیں رہا اس کے بھی پلے میں, ٹھیک ہے, کفن کے علاوہ کچھ بھی نہیں جانا. اور دعا کرو کہ کفن بھی نصیب ہو جائے. کلو نفس ذائقۃ الموت, موت برحق ہے, کفن پہ شک ہے. کفن کا اپنی امید رکھو کہ یا اللہ ہمیں کفن ہی دلوا دینا. تم لوگ کیسی بغیرت لوگ قوم بن گیا کہ تم لوگ تو اپنی بیٹیوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہو, اپنی بیٹیوں کے ساتھ سارا کچھ کرتے ہو, اور ہم لوگ برداشت کریں گے؟ کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے. وہ زینب صرف اس ماں کی بیٹی نہیں تھی, وہ زینب میری ہی بیٹی تھی, ہم سب پاکستان والیوں کی بیٹی تھی, ہم سب بہن بھائیوں کی بیٹی تھی. چھوٹی سی بچی تھی یار, چھوٹی سی بچی, اس کے تم لوگوں نے اتنا ظلم کیا. میں اپنی فیس بک پہ ہر کسی کی پوسٹ شیئر کرتی ہوں, میں دیکھتی رہتی ہوں کس کے ساتھ کیا ہوا, کس کے ساتھ کیا ہوا, کس کے ساتھ کیا ہوا, لیکن رو کے خود ہی دعا کر لیتی ہوں. لیکن آج جب میں لائیو آئی ہوں اس لیے آئی ہوں, خدا کا واسطہ, اللہ کا واسطہ, خود اپنے آپ کو مضبوط کرو. یہ کوئی نواز شریف نہیں آئے گا, کوئی شہباز شریف نہیں آئے گا, تم لوگ مر جاؤ گے, ایسے ہی مر جائیں گے, ایسے ہی ہماری بچیوں کے ساتھ غلط ہوگا, ہم لوگ دیکھتے رہیں گے, ہم تھانے جائیں گے, وہ سب کچھ کر چکے ہوں گے, ٹھیک ہے, وہ ہماری زندگی میں برباد کر دیتے ہیں, وہ ہمارا سب کچھ برباد کر دیتے ہیں. تو خدا کا واسطہ اپنی حفاظت خود کرو, اپنی حفاظت خود کرو, اپنی حفاظت جو ہے نا کسی کے اوپر نہ سپرد کرو. کیونکہ جب انسان کسی کے سپرد چھوڑتا ہے نا تو وہ ڈوبنے کے علاوہ اس کے پاس کوئی آسرا نہیں ہوتا. یا تو اللہ کی سپرد کرو یا اپنی سپرد کرو, اپنے بلبوتے پہ لڑو, چھڑیاں اٹھا لو, چاقو اٹھا لو, جہاں پہ تم لوگوں کو شک شبہ ہو, اپنی بہن عزت کا کچھ بھی ہو, مار مار کے اس کا جمبر بنا دو, اس کا وہ حشر کرو کہ دنیا یاد کرے. جب یہ نواز شریف کو نکالا گیا تھا, اس کو عدالتوں میں بلاتے تھے, یہ عدالتوں میں پیش ہوتا تھا؟ نہیں ہوتا تھا. ان کی عدالتیں کہا, غریبوں کی پیشیاں, ان کی پیشیاں معمولی بات, ٹھیک ہے, یہ کرے تو گناہ نہیں, ہم کرے تو گناہ ہے. غریب کو پکڑ پکڑ کے عدالتوں میں گھسیٹتے ہیں, خود یہ آرام دہ فرما رہے ہوتے ہیں, سفارشیں کر کے چھوٹے ہوتے ہیں, قتل بھی کر لیں, سارا کچھ ہو جاتا ہے. تو عمل سے سوچو اور کچھ بنو. اللہ کے بندو, اپنا آپ کو سنوارو, اپنی ماں بہنوں کی خود حفاظت کرو. یہاں کوئی کسی کی حفاظت کرنے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں, حدیث میں, ہر جگہ فرمایا ہے کہ پردہ جو ہے نا, پردہ صرف بہن جو ہے اپنے بھائی کو چہرہ دکھا سکتی ہے, اپنے باپ کو دکھا سکتی ہے. آج کل کی تو ہم قومیں اپنے کزنوں کے سامنے بھی آ رہے ہیں, اپنے دوسروں تیسروں کے سامنے بھی آ رہے ہیں, باہر بھی جا رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. کچھ مائیں بہنوں خود بھی سمجھو, قرآن کو پڑھو. ٹھیک ہے, میں بے شک بے عقل ہوں, میری زندگی برباد ہوگی, لیکن میں اپنی ماں بہنوں کی زندگی بچانے کے لیے میں ایسے آئی ہوں. میری حالت دیکھ لو, میرا آج کوئی بھی نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے میرا, یہاں اس دنیا میں کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کی ذات کو. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو صحیح رکھو, اپنے آپ کو ٹھیک رکھو, اپنی حفاظت خود کرو. کسی نواز شریف کو نہ دیکھو, کسی کو نہ دیکھو, عزت کی زندگی جی لو, ایک دن کی جی لو. ضلالت کی جو زندگی ہے نا وہ زندگی نہیں ہے. بس میرا یہی پیغام ہے, اس کے علاوہ میں کسی کو کچھ نہیں کہنا چاہتی. بس یہی کہوں گی, خدا کا واسطہ, اللہ کا واسطہ, چھوٹے چھوٹے بچوں پہ رحم کرو یار. وہ اتنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یار, وہ کس طریقے سے ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے.
خدا کا خوف کرو. کتنی پتھر دل وہ انسان ہوگا. میں سوچ کے بھی پریشان ہوتی ہے. سوچ جو ہے نا سوچ ختم ہو جاتی ہے کہ بچی پہ یہ اس کی یاد آ رہی تھی. یہ کمرے کے پاس چھوٹی سی بیچاری بچی تھی, اس کے ساتھ تجھے اللہ بغیرت, تجھے اللہ بیڑا غرق کرے, تم مرے, تیرا اللہ اتنا برا حشر کرے کہ تا حشر جیسے فرعون تڑپتا ہے نا ویسے ہی تو تڑپے. جن بچیوں کے ساتھ لوگوں نے زیادتیاں کی ہیں, خدا کرے وہ اتنا تڑپے کہ ان کو وہ موت بھی مانگے, ان کو موت نہ آئے, اتنی تڑپ کے وہ موت مرے. بس میں اس سے زیادہ آپ لوگوں کو کچھ نہیں کہہ سکتی. خدا حافظ.